عظمت بخالق کہ گواہوں میری. اگر پھر کبھی کوئی ایسی رباعی سامنے آئے تو شاعر سے کہیے گا کہ اس میں یہ فکر ضرور لائے, جب سے وہ علیم علیم ہے ہم جب تب تب ادھر ادھر یہاں وہاں کہاں یہ نہیں کہہ سکتے, لیکن سمجھنے اور سمجھانے کے لیے افہام و تفہیم کے لیے ہمیں ان لفظوں کا سہارا لینا پڑتا ہے. تو اللہ کی ذات جب سے علیم ہے اس علیم کے علم میں علی علی خدائی کی زندگی دراز کرے. میں ان کو ضمانت کے طور پر پیش کر رہا ہوں مجمع کے سامنے کہ جسے کتاب کا حوالہ چاہیے میرے بھائی سے رجوع کرے, میں کتاب کی فوٹو کاپی بھجوانے کا زندگی انتظام ہے. بیوی کے اگلے فکر کیا ہے میرے اللہ, وعیدی روح کے نام بے اللہ ولیوں کو میں اولیاء اس کی تصدیق کی آواز سن کر مجھے یقین ہو گیا ہے کہ یہ معمولی بچہ نہیں بلکہ یہ میرے ولیوں میں سے ایک ولی ہے. یار میں کیا کروں جب چپ کر جاتے ہو, جب روح ہے کعبہ کتاب مشارے کو انوار یقین میں بھی یہ کلمات موجود ہیں جو میں اب آپ کو سنا رہا ہوں.
کہ جب روح کعبہ کعبہ کی سرزمین کو مقام معراج عطا کر چکا نام آپ کے نہیں آتے ایمانی چہرے جانے پہچانے جو کتاب پڑھو حدی کے تحور کی اس میں یہ لکھا ہے پھی جاؤ پھر کعبہ کعبہ کے درمیانی زمین کے حصے پر علی جلوہ فکن ہوا یہ علی جہاں اللہ نے کیوں جلوہ فکن کیا اس لیے کہ پوری کائنات کی زمین کا آغاز ہے کعبہ کے درمیانی زمین والے حصے سے وہ ہے اصل دعا علی میں نے تو نورانی پردے سے دیکھا ہر رانی کتاب ساتھ اس موجود نے آتے ہی پہلے اللہ کا سجدہ آ رہا علی والا کتنی بڑی نعمت ہے بات علی جو اللہ نے تمہیں بخشی ہے لیکن علی کا پہلا عمل کیا ہے اللہ کا سجدہ ادا کرنا کوئی علی والا بھی کہوائے اور نماز بھی نہ پڑھے آپ تو خیر سارے نمازی ہیں اس لیے چپ کر گئے ہیں تو ہر علی ساجد علی نے سب سے پہلے سجدہ کروا رہی ہے اللہ سجدہ ادا کیا سجدہ ادا کرنے کے بعد رفع علی نے آسمان کی طرف بلند کیا بلند کر کے علی نے کیا کہا جتنے اس علاقے کے بیٹھے ہو خدا کی قسم مصطفیٰ کی قسم مرتضیٰ کی قسم قرآن خدا کی قسم سید الشہداء کی قسم کعبۃ اللہ کی قسم خدا کی قسم غازی عباس کے لحاظے بچوں کی قسم شک نہ کرنا میں تیرے دیکھ کے پڑھ رہا ہوں اور علماء گواہی دیں گے علی نے سر اٹھایا سر اٹھا کر کیا کیا اثر واقام علی نے اذان پڑھی اور اقامت کر دی قبلہ کیا کروں گے بولتے نہیں مداری کے ساتھ کیونکہ میری زندگی یہ خطابت جن علاقوں میں گزر چکی ہے یا گزر رہی ہے یا بیرون ممالک الحمدللہ پوری دنیا جہاں جہاں اردو سمجھی جا رہی ہے مجھے چند ٹوٹے پھوٹے کلمات ادا کرنے کے لیے جانا پڑتا ہے اب یہ فریضہ عزیزی شوکت اللہ شوکت انجام دے رہا ہے خدا اس کی زندگی دراز کرے میں تو بھولا ہوں لیکن میں جو بات دے رہا ہوں جس شیعہ علامہ کی طرف سے آپ پر اعتراض ہو کہ گلفام نے یہ غلط کہا ہے آپ کو یہ حق
کے بعد میرا کارڈ حاصل کرے اس سے ٹیلیفون پہ رجوع کرے بعد میں حاجی کی امامت کی قسم میں حوالہ دینے کے لیے اور فوٹو کاپی دینے کے لیے ہر تک آ